अल्लामा साहब मैं आपसे जानना चाहूँगी जी पेपर मैरिज के हवाले से अभी हमने और भी मौज़ूआत पे जो है वो इंशाल्लाह ताला आपसे रहनुमाई हासिल करनी है। पेपर मैरिज जो है अगर कोई शख्स सिर्फ़ और सिर्फ किसी और मुल्क की या जगह की शरीयत हासिल करने के लिए जो है वो निकाह नामा पर साइन कर देता है लेकिन निकाह जो है वो अमलन करने का इरादा नहीं रखता, तो इसके बारे में हमारी फ़िक़्ह क्या कहती है, हमारी शरअ क्या कहती है? वो तो निकाह नहीं है फिर वो सिर्फ पेपर मैरिज ही है, उसको शरई तौर पर निकाह नहीं कहा जा सकता। निकाह में तो कस्द होता है और इज़्दिवाज और बाकी जो मामलात होते हैं वो कंसीडर होते हैं, और वो जब तक हक महर ना, दो चीज़ें वाजिब हैं। जो एक तो ये है कि कस्द, ये निकाह का इरादा नीयत, दूसरा जो होता है हक महर, हक महर भी वाजिब होता है। अगर हक महर उसमें पेपर वर्क में हक महर वो मेंशन कर देते हैं राज़ी हैं, और वो इज़्दिवाज में यानी वो शोहर जो है अपनी उसको मनकूहा को अब जिसको निकाह में लेना चाह रहा है तो उसको अब बतौर ज़ौजा कबूल कर रहा है, तो वो उसको शोहर कबूल कर रही है, तो हक महर भी मेंशन हो गया, दोनों हक महर पे भी राज़ी हैं, दोनों वो बीवी कबूल कर रहा है, वो उसको शोहर कबूल कर रही है, तो फिर भी निकाह हो जाता है। पेपर तो एक लिखने का है ना, लिखने का कॉन्सेप्ट तो एक अलग है। अलबत्ता एक जो जुमला, लेकिन क्या फिर ये इस्लाम में जायज़ है इस तरह का निकाह करना? देखें ना जी, जो चीज़ें इस्लाम में, एक है इजाबो कबूल और एक है हक महर, जिसमें इजाबो कबूल भी हो, हक महर भी आ जाए तो निकाह तो हो जाएगा, वो निकाह तो हो जाएगा। अब एक शरई निकाह है उस हवाले से चार चीज़ें हैं। अच्छा, हमारे यहाँ जो कंपल्सरी है ना कि इजाबो कबूल भी है और हक महर है, ये दो कंपल्सरी चीज़ें, और नियत और कस्द वो तो उसमें साथ शामिल है। साहब आप भी शामिल कर देते। चार चीज़ें हैं जो एक तो सर दो चीज़ें तो सर ने बता दी हैं, इजाबो कबूल बहुत ज़रूरी है, हक महर बहुत ज़रूरी है, और तीसरी चीज़ जो है ना वो गवाह है दोनों तरफ से। और ये जो मजलिस निकाह होती है इसमें गवाहों का जो जिक्र है ये खुद कुरान शरीफ के अंदर मौजूद है, सूरह अल-बकरा के अंदर। और चौथी चीज़ जो बड़ी अहम है वो है रजामंदी, जब तक रजामंदी नहीं है निकाह ही नहीं है। सही। तो इसलिए ये चार चीज़ें, जैसे पहले बात हो चुकी है रजामंदी की, इजाबो कबूल से पहले रजामंदी है। सही। तो इसलिए ये चार चीज़ें मिलेंगी तो एक मजलिस निकाह मुनाक़द होगी, और उसे ही हम शरई निकाह कहेंगे। हालांकि ज़माने जाहिलियत में इससे पहले बहुत सारे निकाह होते थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम निकाहों को ख़त्म कर दिया। चारों चीज़ें मौजूद होती हैं, गवाह भी मौजूद होते हैं, फेक गवाह, निकाह खान भी फेक मौजूद होता है, इजाबो कबूल भी फेक तौर पे हो रहा होता है, महर भी फेक तौर पे डिसाइड हो रहा होता है, जो रिक्वायरमेंट है जिस भी मुल्क की, इसके बावजूद ये एक धोखा है। धोखा है, क्योंकि दोनों को पता है कि इनके आपस का कोई ताल्लुक नहीं होना, और ये इस मफाद के लिए कर रहे हैं, तो ये धोखा है, ये दीन का भी मजाक है। बिल्कुल समझ आइए, लोग कहते हैं जी मजबूरी ऐसे की करिए, तो ऐसी मजबूरी से पीछे ना पाओ जरा हराम काम से मजबूर। ये धोखा है, बिल्कुल धोखा। मसलन ऐसे है, आप कहें कि मैं अल्लाह को मानता हूँ और आपका दिल ना मानता हूँ, आप नमाज बगैर नियत के नमाज करने खड़े हुए हैं कभी? यानी आप खड़े हो जाए, इशारे करें और आप कहें मेरी नमाज नहीं, अभी हमारी गाड़ी में बात हो रही, तो हो सकती है नमाज, तो निकाह को इससे मजाक बनाने की क्या ज़रूरत है? डॉक्टर साहब मैं आपसे निकाह नामे में जो शराइत होती हैं उस हवाले से भी जानूंगी। यहाँ पर एक कॉलर है, उनकी कॉल का सवाल भी ऐड कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है और कहाँ से बात कर रहे हैं? वालेकुम सलाम, आसिफ बात कर रहा हूँ मैं कराची से। जी आसिफ साहब, ये मेरी कज़न का मसला है, अब काफ़ी पुराना हो गया है, लेकिन पूछना जानना चाह रहा था कि उलमा हज़रात बैठे में इनकी इस्लाम की रोशनी में क्या कहते हैं। तो कज़न मेरी हमारी तकरीबन 15 से 16 साल हो गए उनको शादी को, तो उनके बच्चे भी थोड़े बड़े हो गए, तो उनका हक में रखा गया था 20 तकरीबन तोला सोना था। वक्त के साथ साथ हालात भी खराब हुए बीच बीच में, तो उनको वो सोना बेचना ही पड़ गया गुजारे के लिए, मसाइल हल करने के लिए। सही। तो इस तरह करते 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 जो है पूरा 20 तोला जितना हक में था वो सब ही खत्म हो गया। जानना ये कि अब क्या वो मरते वो दोबारा वाजिब होगा कि वो दोबारा उनको वो हक में अदा करे जो 30 तोला सोना था? जी शुक्रिया आसिफ, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। डॉक्टर साहब एक तो निकाह नामे की शराइत में ये जो हक महर है ना, इसको ज़रा तफसीलन बयान कर दें, ये मौज्जल गैर मौज्जल का भी जो मामला है, और फिर साथ में जो ये क्या हमारे भाई ने सवाल किया, इन्होंने कहा कि आज से 15-16 साल पहले हमारी कज़न की जो है वो शादी हुई और 20 तोला सोना जो है वो हक महर रखा गया, लेकिन वक्त के साथ साथ जो है वो ज़रूरत पड़ती गई तो वो सोना बिक गया। अब क्या उस शख्स पर वाजिब है कि वो दोबारा से वो सोना जो है वो उनको बना कर दे? नहीं, देखिए सोना मिल्कियत होती है और हक महर मिल्कियत होती है औरत की। अगर तो औरत की रज़ा से बेचा गया और उसने अपनी शौहर की मदद की तो फिर कोई वापसी नहीं। अगर कर्ज लेके बेचा गया और उसको ये शो किया तो तुम्हें वापस कर दूंगा, तो वो एक कर्ज है, वो वापस कर। तो ये वादे की बुनियाद पर हो सकता है? वो वादे की बुनियाद पर, और अगर अंडरस्टैंडिंग से बेचा, जिस तरह घरों में मसाइल आती हैं और बीवियाँ अपना जेवर या इस तरह जो हक महर की रकम है ये जो भी है दे देती हैं, तो बस वो फिर दे दिया, फिर वापसी की कोई शक्ल नहीं। ठीक, ये जो हक महर की शराइत है। अच्छा, यहाँ पे एक बड़ी अहम बात है, जैसे
بیوی نے شوہر کے حالات معاشی طور پہ ٹھیک نہیں تھے تو اس نے اپنا مطلب جو اس کی ذاتی ملک تھی وہ اس نے بیچ ڈالی, سونا تھا یا کوئی بھی, تو اس نے یا پھر اس نے جو نقدی کیش تھے وہ اس نے دے دیا اپنے شوہر کو کہ آپ ذرا اپنے کاروبار کو, اپنے بزنس کو جو ہے وہ ذرا اسٹیبل کر لیں. اچھا, ایسی صورت میں جب بزنس اچھا ہو جائے تو شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے احسان کے طور پر جو اس نے پہلے اس کے اوپر احسان کیا اس کا بدلہ دے بہترین. حل جزاء الاحسان الا الاحسان. اور میں سمجھتا ہوں کہ بیوی سے بہتر یعنی کوئی نہیں جس پر بندہ احسان کرے, بچوں سے بہتر, بیوی سے بہتر. مطلب ہم عام طور پہ ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ یاروں بیلیوں دوستوں کے ساتھ باہر جو ہے وہ بڑی گپے شپے بھی ہوتی ہیں اور باہر جو ہے آؤٹنگ بھی ہوتی ہے, کھانے شانے بھی ہوتے ہیں, کھانے شانے بھی ہم کھاتے ہیں, لیکن کبھی بیوی کو کھانے پر نہیں لے کے گئے. تو اس لیے جب ہم تو لے جاتے ہیں, آپ نہیں ہم بھی لے کے جاتے ہیں اللہ کے فضل سے. اوور آل بات کر رہے ہیں نا, میں اوور آل بات کر رہا ہوں, یہ ہمارا معاشرہ ہے اصل میں, یہ ایک ہمارے معاشرے کے یہ میٹر ہے. ایک اور اہم نقطہ جو ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اگر میاں اپنی بیوی کو کہہ دے کہ مجھے آپ سے بہت محبت ہے تو وہ کبھی بھی وہ اس کا کیا ہوا یہ وعدہ اور جملہ کبھی نہیں بھلا پاتی. تو ہر میاں کو چاہیے کہ اپنی بیوی کو جو ہے پیار کا جو انداز ہے اور کہہ دے کہ میں آپ سے پیار کرتا ہوں, تو اس سے وہ اتنی سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہے, مطمئن ہو جاتی ہے, اسے اطمینان مل جاتا ہے کہ وہ ساری زندگی اس کی تابع محض بن کے رہتی ہے. تو کیا یہ صرف کئی مرد حضرات ایسے ٹریپ بھی کرتے ہیں, کیا یہ صرف مردوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ بیوی کو کہیں؟ بیوی کے لیے بھی تو ضروری ہے وہ بندے سے کہ آج تم میں نے بہت چنگا لگ رہے ہیں اور بہت پیارا لگ رہے ہیں اور میں نے تیرے نال بہت پیار ہے. اچھی بات ہے. دیکھیں محبت دو طرف ہوتی ہے. امام علی نقی علیہ السلام کا فرمان ہے, پوچھ لیا آپ نے تو, امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام کا فرمان ہے کہ محبت دو طرف ہوتی ہے. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ مجھے فلاں سے کتنی محبت ہے تو اپنے دل میں دیکھ لیں کہ میں اس سے کتنی محبت کرتا ہوں. جب آپ اس کو محبت دیں گے تو یقیناً اس کے بیک میں وہ بھی آپ کو محبت دے گی. یہ تو ایک فطرت ہے, فطرت کا تقاضا بھی یہی ہے. 10ویں امام کا فرمان ہے کہ اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ مجھے فلاں سے کتنی محبت ہے تو میں اپنے دل سے پوچھ لوں کہ مجھے اس سے کتنی محبت ہے. جتنی میں اس سے محبت رکھتا ہوں گا وہ بھی مجھ سے اتنی محبت رکھتا ہوگا. شادی کے اچھا, حدیث شریف میں ایک بڑی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی میاں اور بیوی کی جو نفسیات ہوتی ہے نا, نکاح اصل میں ایک بڑا زبردست خوبصورت رشتہ ہے. نکاح کا جو لفظ ہے نا, یعنی دو رشتوں کا آپس میں ملنا اور دو میاں اور بیوی کا آپس میں مطلب اس نکاح کے رشتے میں بندھنا, یہ اتنا خوبصورت عمل ہے, عقل ہے. نہیں, میں وہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما رأیت المتحابین مثل النکاح, میں نے دو محبت کرنے والے کائنات میں نکاح کی صورت میں, میاں بیوی کی صورت میں, اس سے بڑھ کر میں نے نہیں دیکھا کسی. سبحان, یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے. تو اس لیے نکاح کے اندر اللہ نے اتنی پاور اور برکت ڈالی ہوئی ہے. جی ٹھیک ہے, یہ باتیں تو ساری سمجھنے کی ہے نا, یہ سمجھنے کی باتیں. ایک دو دوست جو ہیں لڑکی اور لڑکا, وہ لڑکی کہتی ہے لڑکے کو کہ بھئی ہماری دوستی کو جو ہے وہ 8 سال گزر گئے ہیں, تو 8 سال ہو گئے ہمیں محبت کرتے ہوئے, تو اب شادی نہ کر لیں. وہ کہتا ہے تو محبت مکانی ہے. یہ عجب طرح کے مسائل ہیں ہمارے. ڈاکٹر صاحب, شرائط کا پہلو بہت اہم ہے. اب تو جو ہے وہ وکلا کی طرف سے بھی یہ زور دیا جاتا ہے لڑکی کو, خاتون کو, کہ وہ جو ہے وہ اپنے حقوق جانے اور کچھ شرائط اپنی طرف سے ایڈ بھی کرے, خلا کا حق لینے کے حوالے سے بھی, اور مرد دوسری شادی نہ کرے اس حوالے سے بھی, اور حق مہر کو بھی معاہدہ تیار کر لیا جائے. دیکھیں اس میں کچھ چیزیں جو ہے نا جو وہ قابل تنقید ہیں, جو شرط قرآن مجید یا سنت نبوی سے امپلیمنٹ نہیں ہوتی, آپ اس کو فار دا ٹائم بینگ کسی معاشرتی ضرورت کی بنیاد پر اور اس کا جواز رکھ کر تو سامنے لا سکتے ہیں, مگر آپ کو اس کو مستقلاً عقد نکاح کا حصہ نہیں بنا سکتے. مثلاً یہ جو ہے دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت, اب رجسٹرڈ نہیں ہوتا نکاح, مجھے کوئی بتا رہا تھا, جب تک کہ آپ پچھلی بیوی سے اجازت نہیں لیں. اب شریعت میں اس کا کوئی رول نہیں ہے, کوئی اجازت ضروری نہیں ہے. ضروری نہیں ہے, بالکل ضروری نہیں, کوئی اجازت ضروری, کوئی حدیث کوئی آیت اس پر نہیں ہے, کوئی ضروری نہیں ہے. یہ ایک معاہدہ عمرانی ہے. آپ نے چونکہ اکٹھے رہنا ہے تو یہ ایک معاشرتی ضرورت ہے کہ آپ اعتماد میں لیں اور بتائیں کہ آپ کی کیا بیوی سے اجازت ضروری نہیں ہے, لیکن دوسری شادی کی جو اجازت ہے اسلام کی طرف سے ہے, اسلام میں جو حکم ہے وہ بھی جو ہے نا وہ آپ اس کی وضاحت کریں. کیا مطلب؟ میں سمجھ رہی ہوں کہ محض جو ہے وہ پسند کی بنیاد پر آپ دوسری شادی کر لیں, تیسری شادی کر لیں. اور معاہدہ عمرانی کا کوئی متبادل لفظ بھی ہو سکتا ہے. معاہدہ عمرانی سوشل کانٹریکٹ اس کا نا, تو وہ بڑا اچھا ہے. دیکھیں اب دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ بیوی کو ٹیکنیکلی اسے پوچھنا ضروری نہیں ہے, اس کو اعتماد میں لینا ضروری ہے, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے, یہ ایک ایسی سنت آپ ادا کرنے جا رہے ہیں جو بعد میں آپ کے کئی فرض قضا کروائے گی. صحیح. تو لہٰذا ایسی سنت ادا نہ کریں
کہ اگر آپ اعتماد میں لے کے بیوی بچوں کو نہیں کر رہے تو بچوں کا ذہن خلاف ہوگا، ماں بچوں کا ذہن بھرے گی، گھر کا ماحول خراب ہوگا. تو ان معاملات سے اجتناب کرنا چاہیے، اور غالباً انہی معاملات کی بنیاد پہ انہوں نے یہ معاملہ بھی کر دیا. اب عدالتوں نے یہ معاملہ کیوں کیا اور قانون نے یہ کیا، اس کے اندر لاجک ہے، اس کا ایم ہی کنڈیم نہیں کر دینا چاہیے. لاجک یہ ہے کہ کل کو جب وراثتی معاملات آتے ہیں جی، اگر کسی نے 2 شادیاں کی یا 3 کی اور سب سے اولاد ہے، وہ کلیمنٹ لے کے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ادھر وہ کہتے ہیں کہ اب مرد کیا کرتے ہیں، 2 نمبری مرد کرتا ہے. یہاں پہ آ کے 2 نمبری مرد یہ کرتا ہے کہ وہ ایک نکاح رجسٹرڈ کرواتا ہے اور دوسرا نکاح فارم فل کروا کے اپنی جیب میں رکھ لیتا ہے. صحیح. یہ ہے اصل 2 نمبری. اب دیکھیں نا، اگر تو وہ اتنا صاف ستھرا ہے اور جی میں دوسری شادی کر رہا ہوں، سنت ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ نمازوں کی سنت اس لیے چھوڑتا ہے کہ سنت ہے، اور نکاح اس لیے کرتا ہے کہ سنت ہے. کیا بات ہے.